نور خدا کا یہ تذکرہ ہے، لب میرے نام مصطفیٰ ہے، نور خدا کا یہ تذکرہ ہے، لب میرے نام مصطفیٰ ہے، او کرم یا خدا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، آج مدینے بیٹھے بیٹھے تم کو میں لے جاؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، عرض مسلمان ہونے کا میں آج نبھا کر پڑھتا ہوں، حمد خدا اور نعت نبی کو ساتھ ملا کر پڑھتا ہوں، اللہ اور آقا آقا بس میں کہتا جاؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، زینب اور حسنین کے نانا زہرا کے جو بابا ہیں، ساری دنیا ان کا صدقہ وہ ہم سب کے آقا ہیں، نام محمد لے کر اپنی قسمت کو چمکاؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، سب سے کوئی گنبد جو دیکھوں یاد مدینہ آتا ہے، جن کو بھی سرکار بلائیں صرف وہی تو جاتا ہے، مجھ کو یقین ہے شہر مدینہ ایک دن میں بھی جاؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، نام محمد جب بھی کہیں لکھا دیکھے گا چومے گا، مومن کی پہچان یہی ہے بیٹھے بیٹھے چومے گا، نام میرے پیارے آقا کا جب بھی میں دہراؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، 17 ربیع الاول کی ہو یا وہ رجب کی 13 ہو، وہ شعبان کی 3 ہو یا پھر وہ شعبان کی 15 ہو، آئیں گے سرکار میرے گھر محفل جب کرواؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، شام و سحر پیارے آقا کی نعتیں پڑھتے رہتے ہیں، ذیشان و ریحان انہی کی باتیں کرتے رہتے ہیں، مجھ کو یقین ہے اجر جناب زہرا سے میں پاؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، حسن حسین کے نانا کی میں نعت تمہیں سناؤں گا، نور خدا کا یہ تذکرہ ہے، لب میرے نام مصطفیٰ ہے، او کرم یا خدا، یا محمد مصطفیٰ